السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ناظر اور آپ دیکھ رہے ہیں آر جے او، اور یہ ہیں ماہ رمضان کا جو الوداع پروگرام ہے اس میں ہمارے جو آج کے مہمان ہیں وہ ہیں شہزاد سلطان بٹ صاحب، جو کہ پوری وادی کے اندر اس وقت سب سے بڑے نادر خواہ میں ایک ہیں، اور ان کا خیر مقدم ہم کرتے ہیں اپنے پروگرام میں، اور ان سے جاننا چاہیں گے کہ پچھلے دنوں ایک کمپٹیشن ہوا جس میں انہوں نے راؤنڈ فور میں ٹاپ فور کے اندر بھی انہوں نے حصہ لیا اور وہاں پر انہوں نے پارٹیسپیشن کیا، ابھی اور بھی کئی ساری پارٹیسپیشن میں ان کا حصہ رہتا ہے۔ تو سر آپ مصروفیات کے مطابق، یعنی آپ کے بہت سارے مصروفیات ہیں، اس کے باوجود بھی آپ ناک خواں اتنے زبردست ہے، کیا وجہ ہے کہ آپ اتنے زبردست ناک خواں ابھی تک اپنے آپ کو قائم رکھنے میں سفل رہے، کیا وجہ ہے؟ سر میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے اسٹوڈیو میں بلایا۔ اصل میں یہ ہے کہ بچپن سے مجھے ناچ کرنے کا بہت ہی شوق تھا، کیونکہ جب میں چھوٹا تھا اسکول میں پڑھتا تھا، میرا اسکول جو تھا پہلے جو جہاں میں نے پہلے ایجوکیشن شروع کیا ہے وہ ہے جار اللہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ جو ترانگام کے حبیب اللہ صاحب وہ دنیا میں نہیں رہے، اللہ کو ان کی قبر کو قبول کرے، تو وہ میرے پہلے استاد تھے، تو اس نے مجھے پہلے سے میں چھوٹا ہی تھا اس نے مجھے ناچ پڑھانے کا شوق، تو ہمارے اسکول کا جہاں بھی کوئی بھی پروگرام ہوا کرتا تھا تو اس میں میں نعت پڑھنے کے لیے مجھے بلایا جاتا تھا، تو میں وہاں نعت پڑھتا تھا۔ آہستہ آہستہ میرے اندر ایک شوق پیدا ہوا تھا کہ میں بھی نعت پڑھنا چاہوں، تو آئندہ آج تک اچھا لگتا کہ جتنے بھی نعت پڑھتا ہوں خصوصا کی تعریف، تو میں بہت شکر گزار ہوں اللہ کا، اللہ تعالیٰ مجھے نعت پڑھنے کا یہ جو شوق اللہ نے دیا ہے، شوق دیا اللہ تعالیٰ نے، اس کے میں اللہ کا شکر کرتا ہوں تاکہ مجھے موقع ملتا ہے کہ میں قوم کی تعریف کروں۔ تو اس لیے میں آج جو ماہ رمضان ہے اس لیے میں آج وہ الوداعی وہ نظم لکھی ہے، تو اس کے لیے میں آپ اسٹوڈیو میں آیا اور میں آج لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہم ماہ رمضان کی اس طرح الوداع کریں جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب ماہ رمضان آتا تھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس سے استقبال کرتے تھے اور بہت شوق سے صحابہ کے اوپر بھی اس کی ترغیب دیتے تھے، ترغیب دیتے تھے کہ آپ جو ماہ رمضان آنے والا ہے اس کا استقبال کیجیے، تو حضور خود استقبال کرتے تھے ان شاء اللہ۔ اب الحمد للہ ہم نے 30 روز رکھے ہیں، 29 ہے، تو اب یہ کچھ لمحوں کے بعد یا کچھ دنوں کے بعد ہمارے ہمارے سے رخصت ہونے والا ہے، تو ہم اس کو استقبال استقبال کرتے ہیں، تو ہم اس کو الوداع بھی بہت اچھے طریقے سے کہہ سکتے ہیں کہ مہمان ہوتا ہے، یہ جو مہینہ ہوتے ہیں مہمان ہوتے ہیں، تو ابھی نکلنے والا ہے یہ مہمان، تو نکلتے نکلتے ہم یہ چاہتے ہیں جب سے الوداع، تو نعت پڑھنے کا شوق جو ہے یہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ مجھے بہت سالوں سے مطلب آفر بھی ملی تھی، جیسے وہ پہلے وہ چلتا تھا ٹی وی پہ اس کا نام تھا ملے سر، تو ملے سر تو وہاں بھی مجھے کیونکہ اللہ نے مجھے ایک آواز دی، اللہ کا شکر ہے، احسان ہے، احسان ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ایسی آواز اللہ نے مجھے دی ہے، تو میں اس پہ دعا بھی کرتا ہوں اللہ سے، اللہ نے آواز ادا رکھی ہے اور یہ آواز میری اس پروگرام پر دیکھنے لگی اور دوستوں کی تعریف کرنے کی لگے، اس کے لیے میں آپ کا بھی شکر گزار ہوں، اپنے اللہ کا بھی شکر گزار ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا ہے۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ افسوس از گوهم جدا جدا
जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट के एक बहुत बड़े